सेवन शरीफ में मरकजी जमात अहले सुन्नत सिंध की तीसरी बैनुस्सूबाई लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस हुई। इस मौके पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात किए गए थे। लब्बैक या रसूलुल्लाह कॉन्फ्रेंस सेवन शरीफ के क्रिकेट स्टेडियम में हुई, जिसमें मुल्क भर से 1 लाख से ज्यादा आशिकाने रसूल ने शिरकत की। उलमा ने लोगों को हक पर चलने की तलकीन की और उन्हें बताया कि अल्लाह के अहकामात और सुन्नत नबवी पर अमल करने में ही हमारी कामयाबी है। उलमा ने हुकूमत पर जोर दिया कि वो फलस्तीन, इराक, अफगानिस्तान और कश्मीर में मुसलमानों पर होने वाले मुजालिम के खिलाफ आवाज बुलंद करे। कलअदम तंजीमों पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की जाए। मुल्क भर के मज़ारात पर सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम किए जाएं। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर दुआए खैर हुई। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी के बायस दोनों तरफ के अवाम बुरी तरह मुतासर हैं। भारतीय हटदर्मी के बायस दोनों मुल्कों में ताल्लुकात कशीदा रहने के बायस अक्सर पाकिस्तान से भारत जाने वाले शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और कई बेगुनाह पाकिस्तानी भारतीय जेलों में असीर हैं। इन्हीं में डहरकी का अब्दुल मतीन गोलाची भी है, जो अपनी सज़ा पूरी करने के बावजूद भी भारतीय जेल में कैद है और उसके अजीज अपने प्यारे की रिहाई और वतन वापसी के लिए आंखें फर्श राख किए बैठे हैं। आइए इसकी तफसीलात जानते हैं बरकत अली शेर की इस रिपोर्ट में। 14 साल से भारत के जयपुर जेल में कैद पाकिस्तानी नौजवान अब्दुल मतीन कोलाची सजा खत्म होने के बावजूद रिहाई हासिल नहीं कर सका। अब्दुल मतीन कोलाची के वर्सा का कहना है कि 14 साल से उनकी कोशिशें जारी हैं, लेकिन अभी तक कोई कोशिश कामयाब नहीं हो सकी। 14 साल से वो इंडिया की जेल में कैद है। उसकी सज़ा तकरीबन 10 साल 2 महीने सज़ा थी। अब 14 साल होने के बावजूद उसको अभी तक रिहा नहीं किया जा रहा। हमने भी अपनी तरफ से कोशिश की है कि पाकिस्तान के आला जो अहदेदारान को लिखा है, उनको कोशिश की है उन तक रसाई हासिल करने की, लेकिन कोई आज तक प्रॉपर रिस्पांस हमें नहीं मिला। अब्दुल मतीन कोलाची का बाप बेटे की जुदाई में दिल का दौरा पड़ने से फौत हो चुका है और उसके खानदान की तमाम खुशियां रूठ चुकी हैं। उनका कहना है कि उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को कई दरख्वास्तें लिखी हैं, लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई भी नोटिस नहीं लिया गया। अब्दुल मतीन कोलाची उर्दू अदब से वाबस्ता होने के बायस कई इनामात हासिल कर चुका है और उसको मिलने वाले शील्ड और इनामात अब्दुल मतीन के खानदान का सहारा बने हुए हैं। आज अब्दुल मतीन कोलाची के इंतजार में अब्दुल मतीन कोलाची की बूढ़ी माँ की आंखें तरस रही है। सवाले वाले भी कुछ मदद करे, गरीब बंदा है कोई कौन बड़ा, सिर्फ अल्लाह वाला असर है। हुकूमत को चाहिए कि सजा खत्म होने के बावजूद भारतीय जेल में कैद पाकिस्तानी की रिहाई के लिए इकदाम उठाए जाएं। कैमरामैन तनवीर बलोच के साथ बरकत अली शेर, दुनिया न्यूज़, डहर की। नाज़रीन, ये तो आपने भी सुना ही होगा कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं, और ये भी तजुर्बे में आया होगा कि कई जोड़ों को देखकर आप खुद कह उठते हैं कि कितने बेजोड़ हैं। यही फिक्र नौशेरो फेरोज के 3 फुट कद के हामिल गुलाम शब्बीर इमरानी की थी, जो अपने कद जितनी दुल्हन चाहता था और बिलाखिर उसकी कोशिशें कामयाब हो गईं और उसे एक ऐसी दुल्हन मिल गई जैसी वो चाहता था। आइए इस हवाले से मजीद जानते हैं खबर हयात से। नौशेरो फिरोज के रिहायशी 3 फुट कद के गुलाम शब्बीर उमरानी को बड़ी कोशिशों के बाद आखिरकार अपने ही कद की दुल्हन मिल गई। हमारे मुआशरे में छोटे कद के अफराद जहां दीगर मुआशरती मसाइल के बायस परेशानी का शिकार रहते हैं, वहीं उनकी शादी होना भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उनका जोड़ मिलना इंतहाई मुश्किल होता है। लेकिन नौशेरो फिरोज के रिहायशी गुलाम शब्बीर ने बड़ी कोशिशों के बाद अपनी दुल्हन तलाश कर ली है। गुलाम शब्बीर का कद 3 फुट और हैदराबाद की रिहायशी साइमा का कद 3.5 फुट है। दोनों की शादी की तकरीब हैदराबाद में अंजाम पाई। शादी के बाद गुलाम शब्बीर खुश तो बहुत है, मगर बेरोजगारी के बायस परेशान भी है। गुलाम शब्बीर के वालिदैन भी बेटे की शादी पर बहुत खुश हैं। उनका कहना है कि खानदान में बाकी अफराद के कद नॉर्मल हैं, सिर्फ गुलाम शब्बीर का कद छोटा है। दुल्हन साइमा के चचा का कहना है कि उसका खानदान भतीजी के छोटे कद की वजह से बहुत परेशान था, क्योंकि उसका रिश्ता नहीं हो रहा था, मगर दुआएं काम आ गईं और गुलाम शब्बीर जैसा बेहतरीन रिश्ता मिला है। रिश्तेदारी पर सब बहुत खुश हैं, क्योंकि दोनों ने एक दूसरे को पसंद भी कर लिया है। अब हुकूमत को चाहिए कि वो इनको रोजगार फराहम करे। छोटे कद के दूल्हा और दुल्हन को मुबारकबाद देने के लिए बड़ी तादाद में पड़ोसियों और रिश्तेदारों की आमद जारी है। हयात खावर, दुनिया न्यूज़, नौशेरो फिरोज, सिंध। और नाज़रीन, सिंध के बाद अब आपको लिए चलते हैं बलूचिस्तान और नजर डालते हैं सूबे की चंद अहम चीदा खबरों और रिपोर्ट्स पर। सरदार यार मोहम्मद रिंद के हामियों ने सूबाई हुकूमत के खिलाफ भाग, ढाडर, मच, शोरान में शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल की और एहतजाजी रैलियां निकाली। मुजाहिरीन ने मच और सिबी के करीब सिंध बलूचिस्तान नेशनल हाईवे को भी ब्लॉक कर दिया।
ریلیوں میں مظاہرین نے صوبائی حکومت کے خلاف اور سردار یار محمد رند کے حق میں نعرے بازی کی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ پرامن علاقوں میں آپریشن سے بلوچستان کے حالات مزید خراب ہوں گے۔ صوبائی حکومت ذاتی رنجشوں کا بدلہ لینے کے لیے سرکاری طاقت استعمال نہ کرے، بصورت دیگر تمام حالات کی ذمہ داری صوبائی حکومت پر عائد ہوگی۔ ڈیرہ مراد جمالی میں متعدد افراد نے متحدہ قومی موومنٹ میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ ڈیرہ مراد جمالی میں متعدد افراد نے متحدہ قومی موومنٹ میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ خالد حسین جمالی نے اپنے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ متحدہ قومی موومنٹ میں شمولیت کے دوران میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ متحدہ قومی موومنٹ نے نہ صرف سیاست بلکہ ناگہانی آفات اور ہر مشکل وقت میں بھی غریب عوام کی مدد کی، چاہے وہ شمالی علاقہ جات ہوں یا بلوچستان کے زلزلہ زدگان علاقے ہوں۔ عوام کو چاہیے کہ وہ مل کر قائد تحریک الطاف حسین کے ہاتھ مضبوط کریں۔ ناظرین، ملک میں کھیلوں کے لیے ناکافی سہولتوں کی شکایات عام ہیں۔ کہیں کھیلوں کے لیے میدان نہیں تو کہیں میدان ہے تو ان میں کھلاڑیوں کے لیے سہولتیں غائب ہیں۔ کوئٹہ کا یوتھ کلب، جس نے 2 اولمپئنز اور کئی عالمی معیار کے کھلاڑی پیدا کیے، جن میں موجودہ باکسنگ ٹیم کے کپتان سمیت 5 کھلاڑی بھی شامل ہیں، لیکن عالمی معیار کے کھلاڑی تیار کرنے والا یوتھ کلب کئی مسائل کا شکار ہے، جہاں نہ تو کھلاڑیوں کو عالمی معیار کی سہولتیں موجود ہیں، نہ عمارت۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں فرید اللہ کی اس رپورٹ میں۔ کوئٹہ قدیم یوتھ کلب نمایاں کارکردگی کے باوجود بے شمار مسائل سے دوچار ہے۔ یوتھ کلب کوئٹہ کا قیام 1974 میں عمل میں آیا، جس کا مقصد صوبے اور خاص کر کوئٹہ کے نوجوانوں کو باکسنگ کی تربیت دے کر انہیں نیشنل اور انٹرنیشنل باکسنگ کے مقابلوں میں بھیجنا تھا۔ اس کلب سے تاحال ہزاروں کھلاڑی تربیت حاصل کر چکے ہیں اور اکثر نے ملکی و بین الاقوامی سطح پر ملک کا نام روشن کیا ہے۔ اس وقت قومی باکسنگ ٹیم میں کوئٹہ کے اس کلب سے کیپٹن سمیت 5 کھلاڑی شامل ہیں۔ کلب کے 2 کھلاڑی اولمپئن چیمپئن بھی رہ چکے ہیں اور اس وقت ورلڈ رینکنگ میں بھی 2 کھلاڑی کھیل رہے ہیں۔ 34 سال گزرنے کے بعد آج یہ کلب کئی مسائل کا شکار ہے۔ اس کلب میں صبح سے رات تک مختلف شفٹوں میں سینکڑوں کھلاڑی پریکٹس کرتے ہیں اور کلب کی عمارت 1000 فٹ کے رقبے پر محیط ہے۔ کلب کی عمارت خستہ حالی کا شکار ہے۔ کھلاڑیوں کی رننگ کے لیے کوئی گراؤنڈ نہیں، وہ سڑکوں پر رننگ کرتے ہیں اور ان کی فٹنس کے لیے مشینیں بھی ناکافی ہیں۔ ساتھ ہی کھلاڑیوں کو کوئی دوسری سہولت بھی حاصل نہیں ہے۔ کلب کی حاصل کردہ تغمے اور انعامات کے لیے کوئی شوکیس بھی نہیں ہے اور نہ ہی کھلاڑیوں کے لیے کوئی باسہولت باتھ روم ہے۔ اس کلب کے بانی عطا محمد کاکڑ اسے اپنی مدد آپ کے تحت چلا رہے ہیں، جبکہ وزارت کھیل کی جانب سے کوئی تعاون نہیں کیا جاتا۔ ملک کا نام روشن کرنے والے یہ کھلاڑی حکومتی سرپرستی کے منتظر ہیں۔ کیمرہ مین ارشاد روحانی کے ساتھ فرید اللہ خان، دنیا نیوز، کوئٹہ۔ چمن لیویز فورس نے گزشتہ رات کالج روڈ کے علاقے میں کامیاب کارروائی کے دوران منشیات کے ایک اڈے پر چھاپہ مار کر بھاری مقدار میں شراب، چرس اور 2 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ آئیے اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اسلم اچکزئی کی اس رپورٹ میں۔ چمن لیویز فورس نے گزشتہ رات ایک کامیاب کارروائی کے دوران منشیات کے اڈے پر چھاپہ مار کر بھاری مقدار میں شراب، چرس اور 2 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمہ درج کیا۔ لیویز فورس نے کامیاب کارروائی خفیہ اطلاع پر اسسٹنٹ کمشنر حبیب اللہ کے حکم پر اسسٹنٹ کمشنر حبیب اللہ نے پوری کارروائی کے لیے چھاپہ مار پارٹی تشکیل دی گئی، جس پر انہوں نے 2 ملزمان کو گرفتار کر کے 270 بوتل غیر ملکی شراب، 10 کلو گرام چرس، 2 کلو افین اور 42 عدد نشاور گولیاں برآمد کی۔ اسسٹنٹ کمشنر نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ جب سے علاقے میں دوبارہ لیویز نظام بحال ہوئی، تب سے لیویز نے صرف اور صرف کم مدت یعنی 2 مہینوں میں ریکارڈ کامیابیاں حاصل کی ہے، جو کہ ریکارڈ پر موجود ہے، اور ہم نے علاقے سے منشیات کے اڈوں اور جرائم کے خاتمے کے لیے اپنی کارروائیوں کو جاری رکھنا ہوگا اور کسی کو بھی قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے۔ لیویز فورس کی حالیہ کامیاب کارروائی چمن کے تاریخ میں منشیات کی بڑی کامیابی سمجھی جاتی ہے۔ کیمرہ مین عبد المنان کے ساتھ محمد اسلم اچکزئی، دنیا نیوز، چمن۔ اور ناظرین، بلوچستان کے بعد اب آپ کو لیے چلیں گے صوبہ خیبر پختونخوا اور نظر ڈالتے ہیں صوبے کی چند اہم خبروں اور رپورٹس پر۔ خیبر پختونخوا کے صوبائی وزیر مال مختوم زادہ مرید کاظم شاہ نے کہا ہے کہ حکومت تعلیم کے شعبے پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ بلوچ شریف میں گورنمنٹ ڈگری کالج شاہ عیسیٰ کے سنگ بنیاد کی تقریب میں خطاب کرتے ہوئے مختوم زادہ مرید کاظم شاہ کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت فروغ تعلیم کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے اور اس سلسلے میں صوبے کے پسماندہ علاقوں میں 15 ڈگری کالج قائم کیے جائیں گے۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پی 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 کے رہنما احمد خان کنڈی کا کہنا تھا کہ 14 کروڑ روپے کی لاگت سے 40 کنال رقبے پر تعمیر کیا جانے والا ڈگری کالج علاقے کا ایک مثالی تعلیمی ادارہ ہوگا۔ ناظرین، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن پروگرام میں ابھی باقی ہے۔ سوات امن میلہ کالام میں اس امید کے ساتھ اختتام پذیر ہوا کہ یہ میلہ پوری دنیا کے لیے امن کا پیغام بنے گا۔